کے سرحدی شہر چمن پاک افغان بارڈر کے مقام پر موجود ہوں۔ آئی جی ایف سی بلوچستان کی خصوصی ہدایت پر چمن پاک افغان بارڈر ونگ کمانڈر کرنل سلمان محبت کی جانب سے آج غریبوں میں لنگر تقسیم کیا گیا ہے، جبکہ ایک طرف ایف سی بلوچستان سرحدوں کی حفاظت کر رہا ہے، دوسری طرف عوام کے ساتھ عوام کی خدمت میں پیش آتے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے، دوسری طرف ایف سی ہیڈ کوارٹر میں کمانڈنٹ راشد صدیق نے فٹ بال کا باقاعدہ افتتاح کیا گیا ہے۔ جی،